جی اس وقت میں اچھینی پایا کے علاقے میں موجود ہوں اور یہ سب سے زیادہ متاثرہ علاقہ ہے آلدو کے یہ حیات آباد کے ساتھ نزدیک ہے لیکن یہاں کی مکین پینے کے پانی کے لیے خوار ہو رہے ہیں اور رکشوں میں اور جو بچیاں ہیں وہ مختلف علاقوں سے پانی لا رہی ہیں اس وقت میں موجود ہیں یہاں کے جو اگر ہمارے کہہ سکے یہ 1993 میں بنا ہوا ٹیوب ویل ہے جو علاقے کو پانی فراہم کرتا تھا لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ گزشتہ 5 سال کے جو دور گزرا ہے علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ یہاں پر پانی کا سب سے بڑا سنگین مسئلہ ہے یہاں پر جو ٹیوب ویل آپریٹر ہیں بابا ہیں ان سے بات کرتے ہیں ان سے وہ کیونکہ ان کو اردو نہیں ہے تو ان پشتوں میں ان سے سوال کرتے ہیں کہ ان پانی کا یہ کب انہوں نے ٹیوب ویل آن کیا تھا اور ان لوگوں کو پانی جو ہے سپلائی کی جا سکے السلام علیکم جی وعلیکم السلام بخیر علی جی چلی بادشمان جگڑے ادھر نو بس دغه شی دی مونږ دی کې بس تاسو ته نور څه وایو جی چې تاسو داسې وکړئ چې دا څه نه به زموږ دا دغه وکړئ که چېرته بجلی ښه شوه خو ښه ده که نه بس ناست پی جی جی یہ بابا جو ٹیوب ویل آپریٹرن کا یہ کہنا ہے کہ جو بجلی کا مسئلہ ہے گزشتہ 5 سالوں سے رہا ہے یہ اور لیکن گزشتہ 4 مہینے سے مکمل طور پر یہاں کی بجلی جو آتی ہے وہ جو بہت کم لائٹ ہوتی ہے اسی باعث جو ٹیوب ویل نہیں چلتا اس طرح جو گھروں میں جو انہوں نے بورنگ کی ہے پانی نہیں آتا تو سب سے بڑا مسئلہ ہے اور یہاں کی مکینوں کا یہ کہنا ہے کہ ان کا اگر یہ بڑا مسئلہ حل پانی کی پینے کے پانی کا مسئلہ حل ہو جائے تو یہ مسئلہ حل ہو جائے گا میں آپ کو بتا دوں کہ یہ پزل الہی جو پی کے 72 ہے اور اس حلقے سے وہ منتخب ہوئے تھے اور اس حلقے میں انہوں نے یہاں سے ووٹ لیے تھے جی